الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله نعم الوكيل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعریف اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، حاضرین کرام، میں نے آپ حضرات کے آگے سورہ آل عمران کی 173 آیت کریمہ تلاوت کی ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس واقعے کا ذکر فرمایا ہے، اس موقع کو اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے جو جنگ احد کے دن پیش آیا۔ جنگ احد ماہ شوال 3 ہجری میں ہوئی۔ جنگ احد میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ شروع ہونے سے پہلے مشہور تیر اندازوں کو جبل رومات پر، جو ایک پہاڑ ہے، 50 ماہر تیر اندازوں کو حضرت جبیر عبداللہ بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمارت میں آپ نے مقرر فرمایا۔ آپ نے تیر اندازوں سے کہا، جنگ میں اگر ہم کو کامیابی مل جائے، اور تم یہ دیکھو کہ ہم مال غنیمت جمع کر رہے ہیں، مسلمانوں کو اللہ رب العالمین نے فتح نصیب فرما دی ہے، ایسی صورت میں بھی تم کو چاہیے کہ اس پہاڑ کے درے کو، اس پہاڑ کو چھوڑ کر نیچے نہ اتریں، یہ بہت اہم جگہ ہے، جنگی دفاع کے لحاظ سے یہ بہت اہم جگہ ہے۔ اگر مسلمان شکست کھا جائیں، مسلمان ہار جائیں، مسلمان مصیبت اور پریشانی میں ہوں، تب بھی تم کو اس پہاڑ سے نیچے نہیں اترنا ہے، اس پر تم کو جم کے رہنا ہے۔ جنگ کا آغاز ہوا، مسلمانوں کو کامیابی ملی، مسلمانوں نے جنگی ساز و سامان، مال غنیمت جو دشمن چھوڑ کر میدان سے بھاگ گیا تھا، اس کو جمع کرنا شروع کر دیا۔ اوپر جن 50 تیر اندازوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرمایا تھا، ان کے دل میں ایک خواہش پیدا ہوئی کہ ہم کو بھی جا کر مال غنیمت جمع کرنا چاہیے۔ اترنے کی کوشش کی، امیر جماعت نے کہا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ فرمایا، ہم سے یہ کہا ہے، کسی صورت اور کسی حالت میں اس سے نیچے نہیں اترنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ پہاڑ جس پر 50 تیر انداز تھے، اسلامی لشکر مسلمانوں کے لشکر کے پیٹ کی طرف تھا، پیٹ کی طرف سے، پیچھے کی طرف سے مسلمان محفوظ تھے، بے خطر بے خوف ہو کر دشمن کا مقابلہ کر رہے تھے۔ اگر پیچھے کی طرف خطرہ باقی رہے، حملہ پیچھے کی طرف سے ہو جائے، تو دشمن اوپر آ جائے گا اور مسلمان نیچے ہوں گے۔ تیر انداز اگر تیر
برسانا شروع کر دیں پھر مسلمانوں کا اس میدان میں ٹکنا ثابت قدم رہنا مشکل ہو جائے گا۔ امیر جماعت نے کہا کہ تم کو چاہیے کہ تم یہاں سے نہ ہٹیں، لیکن ان کی بات نہیں مانی گئی، اکثر نیچے اتر کر آ گئے، جو باقی رہ گئے تھے وہ ڈٹے رہے۔ خالد بن ولید جب کہ ابھی مسلمان نہیں تھے ہوئے تھے، انہوں نے دیکھا کہ پیچھے کی طرف سے پہاڑ خالی ہے، موقع اس سے بہتر نہیں مل سکتا، مشہور تیر اندازوں کو لے کر کے پہاڑ پہ قبضہ کر لیا، اور اوپر سے جو تیر برسنے لگے، مسلمان جو کامیاب و کامران ہو کر مال غنیمت جمع کر رہے تھے میدان چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ کئی صحابہ کرام مدینے کی طرف نکل آئے، اور بہت سے صحابہ کرام پہاڑ کے دامنوں میں جا کر پناہ لینی شروع کر دی، یہاں تک کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجبور ہو گئے کہ آپ پہاڑ پہ چڑھ جائیں۔ دشمنوں نے آپ کو چاروں طرف سے گھیر لیا، کہنے لگے کہ یہ موقع ہے، اس سے اچھا موقع نہیں مل سکتا، دباؤ ڈالو، طاقت ڈالو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کر دو۔ بعض صحابہ کرام جو 8-10 تھے ان کو معلوم ہوا، ان میں سعد ابن ابی وقاص بھی تھے اور بعض صحابیات بھی تھیں، انہوں نے اپنی جان پر کھیل کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ میرے بھائیو اندازہ لگاؤ، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے، ڈھال سے تیروں کو، ڈھال سے نیزوں کو بچا رہے تھے، اس سے آپ کی دفاع فرما رہے تھے، آپ پیچھے تھے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذرا گردن اٹھا کر ادھر جھانکنے کی کوشش کرتے، کہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ایسا نہ فرمائیں، ایک تو میرا سینہ سامنے ہے اور پیچھے آپ ہیں۔ یہاں تک کہ ڈھال ٹوٹ گئی تو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آنے والے تیروں کو اپنے ہاتھ پہ روکا، ان کا ہاتھ شل ہو گیا۔ دشمنوں نے اتنا زبردست حملہ کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پہ جو خود تھا، لوہے کی ٹوپی تھی، زبردست وار پڑے تلواروں کے کہ اس کی کڑیاں آپ کے پیشانے میں چپ گئیں اور خون بہنے لگا، آپ کے سارے کپڑے تر بتر خون سے ہو گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر وار پڑی تو آپ کے دانت شہید ہو گئے۔ ایسی حالت میں 70 صحابہ کرام شہید کر دیے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کو، مصعب بن عمیر کو، 70 صحابہ کرام کو اپنے ہاتھوں سے دفن فرمایا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھکے ہارے پریشان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے۔ کسی شیطان نے آ کر کے افواہ پھیلا دی، کسی شیطان نے آ کر کے خبر اڑا دی کہ وہ جو قریش وہ جیتے بھی نہیں ہارے بھی نہیں، اور ایسے اچھے موقع کو چھوڑ کر بھاگ گئے، اب پھر دوبارہ مدینے پر حملہ کرنے والے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پہنچی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم، جب مدینہ منورہ میں یہ خبر پہنچی، یہ افواہ پہنچی کہ پھر دوبارہ قریش مکہ دشمنان اسلام مدینے پر حملہ کرنے والے ہیں، مسلمانوں پر حملہ کرنے والے ہیں، سننے کے بعد انہوں نے کہا فزادہم ایمانا، ان کا ایمان اور بڑھ گیا، وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، کہنے لگے اچھا ٹھیک ہے آنے دو، اب ہم کو بتائیں گے کہ اللہ ہماری مدد اور حفاظت کے لیے کافی ہے۔ میرے بھائیو جب آدمی اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ پہ توکل کرتا ہے، اللہ رب العالمین کو اپنا ولی اور کارساز سمجھتا ہے، اس کو اتنی ہمت و جرات آتی ہے کہ دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی بہادر نہیں ہو سکتا۔ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ کے خادم حضرت انس کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احسن الناس اجود الناس اشجع الناس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے سخی تھے، بڑے داتا تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت اونچے اخلاق کے مالک تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوبصورت تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بہادر تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنی یہ بات کہ دشمن پھر آ رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گھوڑا لیا، گھوڑا سست رفتار تھا، لنگڑا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک تھپکی دی، کہتے ہیں کہ وہ سمندر کی موجوں کی طرح دوڑتا تھا، وہ ساری زندگی اس کی وہ
تیز رفتاری ختم نہیں ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنہا اکیلے مدینے سے نکلے, بہت دور تک جا کر دیکھا کہ کہیں سے کوئی فوج آ رہی ہے. واپس آ کر اللہ کے نبی نے فرمایا, لوگو اطمینان سے رہو, لوگو ڈرنے گھبرانے خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے, کوئی لشکر نہیں آ رہا ہے, کوئی دشمن نہیں آ رہا ہے. میرے بھائیوں, ایسے موقعوں پر جب مسلمان ہزیمت شکست پریشانی اٹھا کر 70 صحابہ کو دفن کر کے گھر پہنچے ہیں, فوراً ان کے علم میں یہ بات لائی گئی کہ پھر دوبارہ دشمن حملہ کرنے والا ہے, ان کی زبانوں پر کیا تھا, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہماری مدد کے لیے کافی ہے. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل ہی آخر کلمۃ قالها ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام حين ألقی فی النار, جب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا, آپ کے آخری جملے کیا تھے؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ ہماری میری مدد کے لیے, اللہ میری حفاظت کے لیے کافی ہے. اے ہواؤں کے فرشتوں, اے بارشوں کے فرشتوں, تمہاری مدد کی مجھے کوئی ضرورت نہیں, اللہ میری حفاظت کے لیے کافی ہے. میرے بھائیوں